قیامت کی نشانیاں پوری ہو چکی ہیں اور قیامت کی کتنی نشانیاں. پہلے سے ایک بات یاد رکھو کہ قیامت کی جو نشانیاں ہیں وہ دو قسم ہیں, ایک علامات صغرا ہیں اور ایک علامات کبرا ہیں. اب علماء کا اس پہ اتفاق ہے کہ جو چھوٹی نشانیاں ہیں وہ تو پوری ہو چکی ہیں, البتہ جو بڑی نشانیاں ہیں وہ ابھی باقی ہیں. چھوٹی نشانیوں میں جیسے حضور پاک نے فرمایا تھا, ایک وقت آئے گا کہ سرزمین حجاز میں وہ لوگ جو بکریوں کے چراوے تھے, پاؤں میں جوتا نہیں تھا, سر پہ کپڑا نہیں تھا, بلڈنگیں اونچی بنانے میں مقابلہ کریں گے. تو اب یہ علامت پوری ہو چکی ہے, یہ تو تاپلون بالبنیان. اسی طرح حضور نے فرمایا تھا کہ یہ بھی علامت قیامت میں سے ہے کہ معازف و مزامیر اور گانا بجانا عام ہو جائے گا, گانے والے اور ناچنے والے اور ناچنے والیاں یہ عام ہو جائیں گی, گھر گھر پھیل جائیں گے. بلکہ اب تو اس کو آرٹ سمجھا جاتا ہے, ایپ بھی نہیں سمجھا جاتا, نعوذ باللہ. اور آج ہم تو حیران ہوتے ہیں کہ جب جلسوں میں آ کر لڑکیاں ناچ رہی ہیں, انا للہ و انا, یہ علامات قیامت ہے, قیامت کی علامات میں سے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علامات قیامت میں ہے کہ جو جو گناہ پہلی امتوں نے ان کی کیے تھے وہ سارے میری امت میں جمع ہو جائیں. قوم لوط کی جو مرض تھی وہ بھی میری امت میں آ جائے گی. اسی طرح ناب تول میں کمی کرنے والی جو عادت تھی وہ بھی میری امت, یعنی تمام گناہ میری امت میں بھی آ جائیں. اسی طرح آپ نے فرمایا کہ علامات قیامت میں یہ بھی ہے کہ انسان اپنی بیوی کا غلام ہوگا لیکن ماں کی قدر نہیں کرے گا, ماں کا احترام نہیں کرے گا, جو بیوی حکم دے گی اس کی تابعی ہوگی. بیوی کے لیے اعلیٰ سے اعلیٰ کپڑا لے جائے گا, ماں جی بوڑھی ہو گئی ہے اس کو کپڑے پہننے کی کیا ضرورت ہے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. بیوی کہے تو ساری رات کھڑا رہے گا, ماں تڑپتی رہے تو پوچھنے کے لیے بھی نہیں آئے گا. یہ بھی نافرمانی علامات قیامت. اور اسی طرح حضور نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ لوگ ایسے سڑکوں پہ اور عام جگہوں پہ زنا کریں گے جیسے جانور کرتے ہیں. اور آج تمہارے سامنے بڑے بڑے بیچ, بڑے بڑے سمندروں کے کناروں پہ کیا ہوتا ہے, اور ساری دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے, وہ سن بات لے رہے ہوتے ہیں, نہ کپڑا ہے نہ لباس ہے نہ کچھ ہے. تو یہ بھی علامات ہے قیامت میں سے. اور اسی طرح حضور نے فرمایا تھا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ ارض الحجاز یعنی کہ ذہب والفضہ, سرزمین حجاز میں اللہ سونا چاندی پیدا فرمائے. تو پٹرول تو سونے سے بھی مہنگا ہے, اللہ نے وہ بھی عطا فرما دیا. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, ایک آدمی آیا اس نے کہا حضور میں تو ان پڑھ ہوں, بدو ہوں, عربی ہوں, مجھے کوئی ایسی نشانی بتائیں جو میری عقل میں آئے. آپ نے بتایا اذا کثرت خزانات المياه على جبال مکہ, تھا جب مکے کے پہاڑوں پر پانی کی ٹینکیاں بن جائیں تو سمجھنا کہ قیامت قریب آ گئی. تو یہ بھی علامات ہے قیامت. لیکن علامات کبرا جو ہے بڑی نشانیاں وہ یہ ہے, خروج الدابۃ من جبل الصفا, صفا کے پہاڑی سے ایک جانور نکلے گا لیکن وہ ایسے باتیں کرے گا جیسے انسان باتیں کرتے. اسی طرح حضور نے فرمایا کہ خروج الدجال, دجال کا نکلنا جو ہے یہ بھی علامات ہے قیامت میں. اور اسی طرح حضور نے فرمایا خروج یاجوج و ماجوج, یاجوج ماجوج جو بند ہیں وہ بھی نکلیں گے, یہ بھی علامات قیامت میں ہیں. اور اسی طرح فرمایا کہ نزول عیسیٰ ابن مریم, حضرت عیسیٰ ابن مریم آسمانوں سے اتریں گے اور علام منار الشرقی عبیدہ دمشق, اور اس کے بعد وہ آ کر یقتل الدجال و یکسر السریم و یملأ الارض عدلا و قسطا, دجال کو بھی قتل کریں گے اور سلیم کی طاقت کو بھی ختم کر دیں گے اور پوری دنیا میں عدل و انصاف قائم کر دیں گے. ف
فرمایا پھر شادی بھی کریں گے اور اس کے بعد جب ان کی موت آئے گی تو یدفن فی روضۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ حضور کے روضہ مبارک میں دفن ہوں گے۔ تو یہ بڑی بڑی نشانیاں ہیں جو ابھی ظاہر نہیں ہوں۔